أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. معزز سامعین، پچھلے دروس میں فرشتوں کی خصوصیات اور ان کی صفتیں کیا ہیں جانے تھے. آج کے درس میں فرشتوں کا انسانوں سے تعلق، اس سلسلے میں جاننے کی کوشش کریں گے. فرشتے انسان کی تخلیق سے لے کر روح قبض ہونے تک جتنے مراحل ہیں، یہ تمام امور انہی پر سونپا گیا ہے جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر مرحلے میں ہر کام انجام دیتے ہیں. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، انسان کی پیدائش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان احدکم یجمع خلقہ فی بطن امی 40 یوما نطفۃ ثم یکون علقۃ مثل ذلک ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات. تم میں کا کوئی جب اپنی ماں کے پیٹ میں نطفے کی شکل میں ہوتا ہے، یعنی خون کے لوتھڑے کی شکل میں ہوتا ہے، ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة، پھر جس طرح مراحل یہاں تک کہ گوشت کے ٹکڑے کے معنی انسان ہو جاتا ہے ماں کے پیٹ میں، ثم یرسل الیہ الملک، پھر اللہ تعالی اس کے پاس فرشتے کو بھیجتا ہے. ایک روایت میں یہ ہے کہ جب 120 دن مکمل ہو جاتے ہیں، یعنی 4 ماہ کی مدت، فینفخ فیہ الروح، فرشتہ اس میں روح پھونکتا اللہ کے حکم سے، پھر اس فرشتے کو 4 چیزوں کا حکم دیا جاتا ہے. فرشتے 4 چیزیں لکھ دیتے ہیں اس کے حق میں. پہلی چیز اس کا رزق، دوسری چیز اس کا اجل، تیسری چیز اس کا عمل، چوتھی چیز یہ شقی ہوگا یا سعید ہوگا، نیک بخت ہوگا یا بدبخت ہوگا، نیکوکار ہوگا یا پھر برائی کرنے والا انسان ہوگا، اس کی پوری تقدیر لکھ دی جاتی ہے. رزق کیا کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، کتنا کھائے گا، کتنا پائے گا، انسان جتنا بھی محنت کر لے، خون پسینہ ایک کر لے، جتنا اس کے مقدر میں ہے اتنا ہی کھائے گا. وقت، کتنی بھی امیدیں لگا لے اپنی عمر کی، جو مدت، جو وقت، اس میں نہ ایک لحظہ نہ ایک سیکنڈ کم کیا جائے گا. اس کی موت کا جب وقت آ جائے گا تو موت آ جائے گی. پھر اسی طرح سے عمل، وہ کیا عمل کرے گا، یہ بھی لکھ دیا جائے گا. پھر اسی طرح سے وہ شقی ہوگا، سعید ہوگا، یہ بھی لکھ دیا جائے گا. تو فرشتوں کا یہاں یہیں سے ابتدا سے تعلق شروع ہو گیا. جب بچہ اپنے ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو یہیں سے فرشتے کاروائی شروع ہو گئی فرشتوں کی انسانوں کے ساتھ. پھر انسان جب پیدا ہو جاتا ہے، بچہ پیدا ہو جاتا ہے، اب یہیں پر فرشتوں کا تعلق ختم نہیں ہوتا. پھر فرشتوں کا تعلق انسانوں کی حفاظت پر ہو جاتا ہے. وہ انسانوں کی حفاظت کرنے پر مأمور ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں حکم دیا ہے. قرآن کریم کہتا ہے، لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ. انسان کے لیے بہت سی باری باری آنے والے فرشتے ہیں، باری در باری جو ہے فرشتے آنے والے ہیں، جو اس کے آگے پیچھے سے ہر طرح سے آتے ہیں اور اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں.
انسان کی موت نہیں آتی جب تک کہ اس کے مقدر میں نہ ہو۔ انسان کو کئی مرحلوں سے جہاں موت اس کو نہیں آنا ہے، گرچہ ایسے کچھ آثار نظر آ جائیں، ڈاکٹر سب ہاتھ اٹھا دیے ہیں موت کے لیے، کوئی گارنٹی نہیں دے رہے زندگی کی، اگر اس کی زندگی میں اس کو اگر موت نہیں آنی ہے تو فرشتے اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم سے موت اس کو نہیں آئے گی، اور مرنے کی چانس ہی نہیں، اگر موت آ گئی تو ختم۔ بہرحال یہاں پر فرشتوں کا تعلق اس طرح ہوا کہ فرشتے ہمیشہ انسان کی حفاظت، انسان چاہے وہ مومن ہو کافر ہو، عمومی حفاظت، اللہ تعالیٰ کی طرف سے نگرانی ہے، ہر طرح سے یہ حفاظت عامہ ہے، ہر طرح سے فرشتے جو ہے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اس کی تفسیر میں بیان کرتے ہیں، بہت سے فرشتے انسان کے آگے اور پیچھے سے اس کی حفاظت کرتے ہیں، اور جب اس کی موت آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا حکم آ جاتا ہے تو وہ فرشتے اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں جو حفاظت کے لیے مأمور ہیں۔ جب اس کا اللہ کا حکم آتا ہے کہ اس کی موت کا وقت آ گیا تو حفاظت کے فرشتوں سے چھوڑ کر کیا کر دیتے ہیں، پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ تو ایک تو یہاں تعلق ہوا فرشتوں کا، پھر تیسرا انسان کے اعمال کو لکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو مقرر کیا ہوا ہے، جو انسان کے اعمال لکھتے ہیں، چاہے وہ خیر ہو چاہے وہ شر ہو، چاہے اس کے نیک اعمال ہو چاہے اس کے برے اعمال ہو، تو فرشتوں کو حکم دیا گیا ہے، فرشتے اس کے پورے اعمال لکھتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن میں، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، یقیناً تم پر کچھ فرشتے مقرر ہیں جو عزت والے ہیں اور لکھنے والے ہیں۔ کرامن کاتبین، اکثر لوگ کرامن کاتبین نام لیتے ہیں، یہ فرشتوں کا نام ہے، یہاں صفت بیان کی گئی ہے، عزت والے ہیں، بزرگ فرشتے ہیں اور لکھنے والے ہیں، ان کا نام، لکھنے والے فرشتوں کا نام حدیث و قرآن میں کہیں بھی ذکر نہیں ہوا ہے، اعمال لکھنے والے فرشتے۔ اب فرشتے منصوص جو نام ہیں، اتھینٹک جو نام قرآن اور حدیث سے ہیں، بإذن اللہ تعالیٰ آگے کے درس میں بیان کروں گا کہ کتنے فرشتوں کا نام قرآن اور حدیث میں آیا ہوا ہے۔ برے قید یہاں پر فرشتے انسان کے خیر اور شر، اس کا ہر عمل لکھتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت دو فرشتوں کو مقرر کر دیتا ہے اور وہ دو فرشتے دائیں بائیں جانب سے بھی فرشتے اس کے اعمال لکھتے ہیں، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا، اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید۔ فرشتے جو بھی اس کی باتیں ہیں، اس کے اعمال ہیں، اس کو ضبط کرتے ہیں، محفوظ کرتے ہیں، ایک دائیں جانب سے وعن الشمال، اور دوسرا بائیں جانب سے، یعنی بائیں پہلو میں بیٹھا ہوا ہے جو مکمل انسان کی ہر بات کو ضبط کر رہا ہے۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ عظیم تابعی ہیں، آپ اس آیت کے تحت لوگوں سے مخاطب ہو کر کے یہ آیت تلاوت فرماتے تھے، اور لوگوں سے مخاطب ہو کر فرماتے، آپ اے آدم کے بیٹے، تیرے لیے یہ صحیفے کھول دیے گئے ہیں، پھیلا دیے گئے ہیں، اور دو معزز فرشتے تیرا ہر عمل لکھ رہے ہیں، چاہے وہ تیرا خیر عمل ہو چاہے وہ تیرا شر عمل ہو، تیرے گناہ ہو چاہے تیری نیکیاں ہوں، یہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے، یہاں تک کہ یہ اعمال لکھ کر کے ایک نام اعمال کی شکل میں جب تو مر جائے گا اس کو ایک صحیفے میں لپیٹ کر تیری گردن میں لٹکا دیا جائے گا، اور جب قبر میں جب تجھ کو دفنا دیا جائے گا، پھر قیامت جب قائم ہوگی تو اسے اپنے ساتھ لے کر قبر سے اٹھے گا، اسے تو اپنے ساتھ لے کر قبر سے اٹھے گا، یہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں۔ اور یہاں پر ایک بات نقطے کی یہ ہے غور کرنے کی کہ فرشتے کیا صرف اعمال لکھتے ہیں تو ظاہری اعمال لکھتے ہیں، نہیں، انسان کے دل کا ارادہ بھی، اس کی نیت بھی، اس کے دل کا ارادہ بھی فرشتے نوٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں۔ جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے، اس کی دلیل ہمیں ملتی ہے بخاری اور مسلم میں، روایت ہے یہ، قالت الملائکۃ ذاک عبد یرید ان یعمل سیئۃ
وَهُوَ أَبْصَرَ بِهِ فَقَالَ اِرْقَبُوهُ فَإِنَّ عَمَلَهَا فَاكْتُبُوهَا بِمِثْلِهَا وَإِنْ تَرَكَهَا فَاكْتُبُوهَا لَهُ حَسَنَةً اِنَّمَا تَرَكَهَا مِنْ جَرَائِهِ. فرشتے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ یہ تیرا بندہ، یرید ان یعمل سیئتن، اس نے ارادہ کیا ہے برا عمل کرنے کا، حالانکہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے ارقبو، تم اس کی نگرانی کرو، اس کی نگرانی کرو، دیکھو یہ کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. وَإِن تَرَكَهَا فَاكْتُبُوهَا، اگر چھوڑ دیتا ہے تو اس کے حق میں کیا لکھ دو؟ نیکی لکھ دو. برائی کا ارادہ ہو گیا مگر برائی نہیں کیا، اس برائی کو چھوڑ دیا، تو کیا کر دو؟ اس کے حق میں نیکی لکھ دو. اگر وہ برائی کر لیا تو اس کے حق میں گناہ لکھ دو، اس لیے کہ وہ چھوڑا ہے میرے خوف سے، میرے ڈر سے اس نے اس گناہ کے ارادے کو چھوڑا ہوا ہے. اگر کوئی کسی کو دل میں گناہ کا ارادہ آ جاتا ہے اللہ کے ڈر کی خاطر، اگر وہ چھوڑ دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے حق میں بھی، اس کے حق میں نیکیاں لکھ جاتی ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتے صرف اعمال، ظاہری اعمال نہیں، بلکہ دل کا ارادہ بھی، انسان کی نیت بھی فرشتے جو ہے نوٹ کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت ان کے لیے، فرشتوں کے لیے چیز استطاعت اللہ تعالیٰ فرشتوں کو یہ دیا ہوا ہے. اسی طرح یہی پر سلسلہ ختم نہیں ہوتا ہے فرشتوں کا، بلکہ انسان کی پیدائش تو میں نے کہا بطن ماں کے پیٹ سے شروع ہوتی ہے، یہاں تک کہ اس کی روح کے قبض کا وقت آتا ہے، تو یہاں پر بھی فرشتوں کو ہی ذمہ داری دی گئی ہے. قرآن کہتا ہے قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. محمد کہہ دو يَتَوَفَّاكُمْ، تمہیں موت دیں گے، وفات دیں گے، کون؟ ملک الموت. ملک الموت تمہیں موت دے گا. الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ، جو مقرر کیا گیا ہے، نگران ہے. ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ، پھر تم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوٹ کر کے آنا ہے. تو معلوم یہ ہوا اللہ تعالیٰ ملک الموت، اس کا نام بھی ہمیں مل گیا ملک الموت، فرشتہ ہے جو انسانوں کی روح کو قبض کرتا ہے. اب ہمیں یہ بات اس میں اضافی کرنی چاہیے، کتاب و سنت قرآن اور حدیث سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ روح قبض کرنے والے فرشتے کافروں اور مجرموں کی روح کو سختی سے قبض کرتے ہیں، جبکہ مومنوں کی اور نیک لوگوں کی روحوں کو آسانی سے قبض کرتے ہیں. حدیث میں آتا ہے برا بن عازب رضی اللہ عنہ راوی ہیں حدیث کے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ مومن دنیا سے ختم ہوتا ہے، انقطاع ہو جاتا ہے اس کا، اور آخرت کی طرف اس کا سفر کا وقت آتا ہے، تو دو تو انتہائی ایک فرشتہ جو بالکل اس کے چہرے وہ آسمان سے اترتا ہے، ان کے چہرے سورج کی طرح پرنور ہوتے ہیں اس فرشتے کے، یہاں تک کہ وہ فرشتہ ان کے ساتھ اپنے ساتھ جنت کا کفن بھی لے آتا ہے، اور نیز وہ فرشتہ بہت ہی خوشبودار بھی ہوتا ہے، اور موت سے پہلے اس سے کچھ قریب بیٹھ جاتا ہے. ابھی اس کی موت روح قبض ہونے والی ہوتی ہے نیک آدمی کی، تو اس سے کچھ قریب بیٹھ جاتا ہے. پھر اس کے بعد ہوتا کیا ہے، یہاں تک کہ ملک الموت اس کے پاس آتا ہے، اس کے سرانے ملک الموت بیٹھتا ہے، اس کے جسم سے روح کو نکال. موت کس کو کہتے ہیں؟ زندگی. موت زندگی، جسم کے اندر روح داخل ہو تو زندگی ہے، اس روح کو اگر جسم سے نکال لیا جائے تو یہی کیا ہے؟ موت ہے. الغرض فرشتہ کہتا ہے اے نفس طیبہ، اللہ تعالیٰ کی مغفرت اور رضا کی طرف روان دواں ہو جا. حدیث میں آتا ہے مزید کہ اس کی روح کو کیسے نکالا جاتا ہے، جیسے پانی کا قطرہ مشکیزے سے خارج ہوتا ہے، نکلتا ہے، ویسے ہی آسانی سے اس کی روح کو قبض کر لیا جاتا ہے. جبکہ اس کے بالمقابل جہنم سے ایک فرشتہ اس کے پاس آتا ہے، سخت سیاہ چہرے والا بدبودار ہوتا ہے، پھر اس کے قریب بیٹھ جاتا ہے. اس کے بعد ملک الموت آتے ہیں اور کہتے ہیں اے نفس خبیثہ، تو اللہ کی ناراضگی اور غضب کی طرف تیار ہو جا. پھر اس کی روح کو کھینچ لیا جاتا ہے
جیسے بھیگی ہوئی اون میں لپٹے لوہے کی سلاخ نکالی جاتی ہے ویسے ہی اس کی روح کو قبض کیا جاتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ روح کے قبض ہونے تک بھی فرشتوں کا انسانوں کے ساتھ تعلق ہے، چاہے وہ کافر ہو چاہے مسلمان، ہر انسان کے ساتھ فرشتوں کا تعلق ہے۔ اور یہیں پر معاملہ ختم نہیں ہوتا، بلکہ یہ تعلق کہاں تک چلا جاتا ہے، انسان کو جب قبر میں دفنا دیا جاتا ہے تو یہاں پر بھی دو فرشتے مقرر ہیں، یہاں پر بھی دو فرشتے مقرر ہیں جو اس سے سوالات کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے برا بن عازب رضی اللہ عنہ راوی ہیں، دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، اس سے سوال کرتے ہیں، من ربک من نبیک ما دینک، اگر مومن روح ہے مومن ہے تو وہ تینوں جوابات دے دیتے ہیں، ربی اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ اس کو جواب کون دیتا ہے، جس کو اللہ توفیق دیتا ہے، یہ اصل بات ہے، اللہ جس کو توفیق دے وہی جواب دے پائے۔ اور اللہ کس کو توفیق دے گا؟ جو ایمان پر ہو، جو ثابت قدم ہو، جو نیک ہو آدمی، اسی کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، ہر ایک کو توفیق اللہ تعالیٰ نہیں دے گا۔ تو مومن جواب دے دیتا ہے، اس کے بعد پھر کافر اگر ہے تو اس کے پاس بھی سوالات کیے جاتے ہیں، اور وہ افسوس کرتا ہے کہ کہتا ہے افسوس، ہا ہا لا ادری، میں نہیں جانتا، کہا جاتا تھا کہ رب اللہ تعالیٰ ہے، لوگ کہتے تھے، بلاتے تھے، الغرض جو ہے میں نے اس کی طرف توجہ نہیں دیا، اپنے آپ پر وہ کیا کرے گا، افسوس کرے گا۔ تو یہاں سے انسان کی پیدائش یعنی ماں کے پیٹ سے لے کر کے انسان کے قبر میں جانے تک فرشتوں کا تعلق ہوتا ہے، اور یہ تعلق یہیں پر ختم نہیں ہوتا، پھر قیامت کے دن بھی یہ تعلق فرشتوں کا انسانوں کے ساتھ، مومنوں ہو جہنم میں، اگر کافر ہیں تو جہنم کے داروغہ وہاں پر مقرر ہوں گے، جنت میں ہیں تو جنت میں بھی اللہ رب العزت فرشتوں کو کچھ مقرر فرمائے گا انسانوں کی، مومنوں کی خدمت کے لیے۔ الغرض یہ علاقات فرشتوں کا انسانوں کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان تمام باتوں پر جو آج کہی گئی اس پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔